ایک بار اللہ کہنا مغفرت کا سبب بن گیا. منقول ہے قیامت کے دن ایک شخص لایا جائے گا, وہ اپنے اعمال دیکھے گا لیکن اسے کوئی نیکی نظر نہیں آئے گی. اسی مایوسی و پریشانی کے عالم میں ڈوبا ہوا ہوگا کہ اچانک ندا آئے گی, اے فلاں اپنے اعمال کی وجہ سے جنت میں داخل ہو جا. وہ عرض کرے گا, یا اللہ میں نے کون سا عمل کیا ہے؟ اللہ عز و جل فرمائے گا, کیا تجھے یاد نہیں ایک مرتبہ تو سویا ہوا تھا, اس دوران رات کو کروٹ بدلتے ہوئے تو نے اللہ کہا تھا, پھر اسی وقت تجھے نیند آ گئی تھی, تو اس بات کو بھول گیا. مگر مجھے نیند اور اونگ نہیں آتی لہذا میں اسے نہیں بھولا. اذکر اللہ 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 جل جلالہ وعما نوالہ. اے عاشقان ذکر اللہ, تفسیر کبیر جلد اول صفحہ 204 پر دی ہوئی یہ حکایت کتنی پیاری ہے. کاش ہم بھی جب فارغ ہوں ہماری زبان پر اللہ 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 جاری ہو جائے کرے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مدنی چینل دیکھتے رہیے.